बोलो बोलो बेटा बोलो कैसा हो। सुभान अल्लाह, पगड़ी पीली पीली है सुन्नत जिब्राईल है, पगड़ी पीली पीली है सुन्नत जिब्राईल है। अम्मा हो तो कैसा हो, बोलो बोलो बेटा बोलो कैसा हो। कहते हैं मौलाना अपना हो या अपना हो या बेगाना, सब कहते हैं मौलाना। आलम हो तो हाँ हाँ हाँ, आलम हो तो जी जी जी, आलम हो तो कैसा हो, बोलो बोलो बेटा बोलो कैसा हो। से सवाल है, आखिर तक मुझे आवाज आनी चाहिए। कायद हो तो कैसा हो, कोई ना रहे। अमामा हो तो कैसा हो, आलिम हो तो कैसा हो। और एक और सवाल मैं बेटे से करने लगा हूँ, अगर आपको लगे कि इस सवाल का जवाब सही है तो आप हजरात ने उठकर झंडों को लहराना है। बेटा हो तो कैसा हो, बेटा हो तो कैसा हो, बोलो बोलो बेटा बोलो कैसा हो। बेटा हो तो ऐसा राशिद सम्रो जैसा हो, राशिद सम्रो जैसा हो। बेटा हो तो कैसा हो, कायद हो तो ऐसा हो, मुस्तकबिल का हुक्मरान, मुफ्ती का दूसरा नाम। कायद हो तो कैसा हो, बोलो बोलो बेटा बोलो कैसा हो। मेरे साथ ये नारा लगाए तो आपकी मेहरबानी होगी, आप जो खैर दे। कायद हो तो कैसा हो, मिलकर फजल और रहमा जैसा हो, फजल और रहमा जैसा हो, फजल और रहमा जैसा हो, फजल और रहमा। हम रोक रहे हैं बातिल को, कोई आए हमारे साथ चले।
راہ جنت جاتا ہے کوئی آئے ہمارے ساتھ چلے. اب میں دعوت خطاب دوں گا جمعیت ہمارا صوبہ سندھ کے فنڈ سیکرٹری حضرت مولانا مفتی سعود افضل حالیجوی صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیال اظہار فرمائیں. حضرت مولانا مفتی سعود افضل حالیجوی صاحب نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام. حضرت مولانا سعود افضل صاحب نعرہ تکبیر. الحمد للہ الذي نصر عبده واعز جنده وهزم الاحزاب وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقد قال عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع بقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. جميع قدر حاضرین مجلس وقت انتہائی مختصر ہے ٹائم محدود ملا ہوا ہے کوشش کرتا ہوں مختصر ٹائم میں اپنی بات کو سمیٹ لوں. میرے محترم دوستو آج جو حالات چل پڑے ہیں عالمی سطح پر جب عالمی ایجا کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے جب عالمی سطح پر عالمی ایجنٹ ہمارے اوپر مسلط ہو رہے ہیں ہمارے اوپر بے حیائی کا کلچر فروغ دیا جا رہا ہے عالمی ایجنٹوں کے ذریعے سے برصغیر کے اس عظیم دھرتی باب الاسلام سندھ کے اوپر یہ جو ہمارے اوپر حالات مسلط کیے جانے جا رہے ہیں حالات جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ نے سندھ کے اندر اسلام زندہ باد کے عنوان سے جال بچھا دیا ہے اور عالمی ایجنٹوں کو پیغام دے دیا ہے کہ سندھ باب الاسلام تھی سندھ باب الاسلام ہے اور انشاءاللہ سندھ باب الاسلام رہے گی. سب کہیں انشاءاللہ. میرے محرم دوستو حالات کس طرف رہے ہیں تمام ازم ناکام ہو چکے ہیں سوشلزم ناکام ہو چکا نیشنلزم ناکام ہو چکا کمیونزم ناکام ہو چکا تمام لبرل قوتیں ناکام ہو چکی ہیں. اب اگر کسی کی نظریں ہیں تو وہ اسلامائزیشن کی طرف ہیں. اب اگر کسی شخصیت پر وہ نظریں ہیں تو وہ قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب پر نظریں ہیں. اگر اس ملک یا عالمی اسلام کو دلدل سے شخصیت ہے تو وہ تیری اور میری قیادت قائد ملت اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب ہے. میرے محترم دوستو حالات آپ کے سامنے ہیں ہماری سرزمین پر کیا کچھ ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی ناکام ہو چکی ہے. پارٹی کے ناکام ہونے کے بعد عوام کی نگاہیں جمعیت علماء اسلام کی طرف مرکوز ہو چکی ہیں. شہید اسلام کے فرزندوں کی قیادت میں عوام آگے بڑھنا چاہتی ہے لیکن پتھر کی قوتیں جمعیت علماء اسلام کے سامنے ایک متبادل کی صورت پر دوسروں کو لانا چاہتے ہیں. انشاءاللہ ان کے خواب بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگئے. سب کا انشاءاللہ نعرہ تکبیر. سب کا انشاءاللہ ساتھیوں کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ میڈیا کے ساتھی ہمیں ہمارا حق دیں. میں ابھی ستر سے آیا ہوں راستے میں دس جماعتی اتحاد کے جا
جلسے کو بھی دیکھ آیا ہوں، گرینڈ نیشنل الائنس کے جلسے کو دیکھ کر آیا ہوں، آج حیدرآباد ہٹڑی بائی پاس پر جمعیت علماء اسلام نے اپنا یہ پروگرام کیا ہے، ہمارا جو حق ہے وہ ہمیں ملنا چاہیے، ثابت ہو چکا ہے کہ سندھ جمعیت علماء اسلام کا قلعہ ثابت ہوگی، سب تک جماعت کے ساتھ آئندہ الیکشن میں جمعیت علماء اسلام متبادل ہوگی، اور آپ جمعیت علماء اسلام کے وجہ آپ کے مذہب ہے آج سے ہی یہ تنقید جاری کرے اور باطل کو قتل عزائم کو مٹی میں لائے، تجار ہے سب کہ انشاءاللہ جو تجار ہے ہاتھ اوپر کرے سب کہ انشاءاللہ ٹپا کتاب پہ ٹپا ٹپے پہ ٹپا ٹپے پہ ٹپا ٹپے پہ ٹپا ٹپے پہ ٹپا میرے محترم دوستوں، ظلم اور جبر کی دیواریں گرنے والی ہیں، تعلیم کا دور گزرنے والا ہے، انشاءاللہ اس دھرتی پر عدل اور انصاف قائم ہوگا، جمعیت علماء اسلام عدل اور انصاف قائم کرے گی انشاءاللہ، جو کچھ میں نے کہا اللہ تعالیٰ مقبول اور منظور فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جمعیت علماء اسلام سعودی عرب کا وفد مولانا العلو صاحب، قاری عصمت اللہ صاحب، مولانا عبدالجبار صاحب، اور جمعیت علماء اسلام برطانیہ کا وفد مولانا عزیز الرحمان صاحب اور قاری محمد ہاشم کی قیادت میں یہاں اسلام زندہ آباد کانفرنس کی اسٹیج پر جلوے افروز ہوئے ہیں، ہم ان کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ دوہی اعلان ہے 8 مارچ خمیس شام جمعہ رات بعد نماز عصر کنڈو غلام علی میں تاریخ ساز شان مصطفیٰ صحابہ کانفرنس مولانا خان محمد پٹھان صاحب کی طرف تھی رہی آئے، سبنی دوستوں کے ان کانفرنس میں شرکت جی بھرپور دعوت آئے کے بھی دعوت ہے، ہن وقت مولانا عبد الرحمان ڈنگراج صاحب کر رہے ہیں اچن پان قرارداد پان پیش کر نہ مصطفی رسول اللہ ما قرارداد، یہ اجتماع صوبائی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ مدارس کی رجسٹریشن پر پابندی فوراً ہٹائی جائے اور مساجد کی رجسٹریشن فیس کا چالان 16,000 مبلغ 16,000 روپے سے کم کر کے 1,000 مبلغ 1,000 روپیہ چالان فیس رکھی جائے، یہ قرارداد آپ کو منظور ہے؟ زور سے بولیں، یہ مدارس کے متعلق جو قرارداد ہے یہ منظور ہے؟ قرارداد نمبر 2، یہ اجتماع صوبائی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ مدارس کو ہر ہفتے ایک نیا فارم دیا جا رہا ہے، ایک نیا فارم دیا جا رہا ہے، یہ بھی یہ مدارس کے ساتھ امتیازی سلوک کو بند کیا جائے، یہ قرارداد آپ کو منظور ہے؟ یہ قرارداد آپ کو منظور ہے؟ آخر دعوانا الحمدللہ۔ فرعون بنے جو پھرتے ہیں، فرعون بنے جو پھرتے ہیں، ڈھاتے ستم کمزوروں پر، ان جابر سرکش لوگوں کو قدموں میں جھکا کر دم لیں گے، آنے دعوت خطاب یوں تھا، جمعیت علماء اسلام جے صوبائی سرپرست حضرت مولانا محترم عبد الکریم عابد صاحب کو وہ آئے اور خطاب آئے، حضرت مولانا عبد الکریم عابد صاحب Thank you.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والمنان حیدرآباد زہر اہتمام اسلام زندہ باد کانفرنس جو اپنے شان و شوکت کے ساتھ اور تا حد نگاہ انتظامات سے زیادہ حاضرین کو دیکھ کے میں اسٹیج پر تشریف فرما اپنے قائدین کو اور حاضرین سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا بڑی لمبی سے وقت کی کمی ہے لیکن آپ کی اس حاضری کو دیکھ کر کے میں اپنے قائدین کو یہ مبارکباد پیش کرنے پر جانب ہوں کہ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام کی موجودگی میں پاکستان اور سندھ کی سرزمین پر باطل قوتیں انشاءاللہ ناکام ہیں اور ناکام ہوں گی. کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ ماشاءاللہ جمعیت علماء اسلام میرے دوستو اور بھائیو آپ جمعیت علماء اسلام کو اچھی طرح جانتے ہیں جمعیت علماء اسلام کی تاریخ سے واقف ہیں جمعیت علماء اسلام کے پروگرام سے واقف ہیں جمعیت علماء اسلام ایک دینی اور سیاسی جماعت ہے جو ایک منشور لے کر کے پاکستان میں میدان میں موجود ہے اور آج تک اپنے اس دستور اور منشور کی بنیادوں پر آگے بڑھ رہی ہے. 70 سال پاکستان کو ہوتے ہوئے گزر گئے اس ملک کو حاصل کیا تھا لا الہ الا اللہ کلمہ طیبہ کی بنیاد پر لیکن ہم 70 سال میں بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں اور وہ لوگ جو اس مقصد کے لیے قربانیاں دی تھی وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں لیکن ہمیں آج تک یہ نظام نصیب نہیں ہوا. نہ صرف یہ نظام بلکہ قرآن و سنت کے خلاف اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف اسلامیان پاکستان کے خلاف بیرونی سازشوں کے اعلی کار برسر اقتدار طبقہ رہا ہے اور دن بدن آگے بڑھ رہا ہے. کیا آج آپ کی وساطت سے ان باطل قوت نظریات والوں کو یہ جن کر سکتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کے کارکن جب تک اس ملک میں زندہ ہیں انشاءاللہ آپ کے عزائم کو خاک میں ملا دیں گے انشاءاللہ. میں دیکھ رہا ہوں اور آپ بھی دیکھ رہے ہیں سن عرصہ دراز سے ہمارے حکمران اس دھرتی پر صوبائی حکومت پر موجود ہیں اور یہاں کے عوام کو ان کے بنیادی حقوق نہیں مل رہے. میں بہاریوں کو بھی دیکھ رہا ہوں لوگ جو زمینداری کر رہے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں وڈیروں کا ظلم بھی ہمارے سامنے ہے اور مظلوموں کے حقوق کو جس طرح پسا جا رہا ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. اگر مزدور سندھ میں ایک باعزت زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو جمعیت علماء اسلام کا پیغام ہے کہ یہ حقوق ان کو جمعیت علماء اسلام ہی دلا سکتی ہے اور اس پیغام کو لے کر اٹھو اور اس دھرتی سندھ میں جو باب الاسلام کے نام سے ہے اس کو مرکز باب الاسلام بنائے اور اس کو دھرتی کو اسلام کی اماجگاہ بنانے کے لیے ہم اپنی قیادت پر مکمل اعتماد کریں اور آگے بڑھیں. مجھے وہ حالات بتا رہے ہیں انشاءاللہ ہر مظلوم پاکستان اور خصوصاً سندھ کے اندر تعلیم سے لوگ
محروم ہیں، پانی سے محروم ہیں، روڈوں سے محروم ہیں، بنیادی سہولت سے محروم بیٹھے ہوئے ہیں، اور جمعیت اسلام کے سوا کوئی اور پارٹی آپ کو دعوے تو کر سکتی ہے، لیکن انصاف والا قانون اور آئین اور حکمرانی جمعیت اسلام ہی دے سکتی ہے۔ اس لیے میری گزارش ہوگی کہ جمعیت اسلام کے کارکن اس مقصد کو سمجھیں کہ یہ سندھ میں بڑی بڑی کانفرنسیں کیوں مقد ہو رہی ہیں، اور کیوں ہم اس کے لیے جان و مال کی قربانیاں دے رہے ہیں۔ آنے والے وقت میں 2018 کے الیکشن میں آپ نے نکلا ہے اور گھر گھر جانا ہے، گلی گلی آنا ہے، اور لوگوں سے لوگوں کو ووٹ دینے کے لیے، حق کی طرف ووٹ دینے کے لیے مائل کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس کے نتائج میں پاکستان میں کراچی کے اس منسٹر چیف منسٹر ہاؤس میں آپ کی جمعیت کا یہ پرچم لہرائے گا انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ۔ بھائی طارق میمن صاحب، فوری طور پر حیدرآباد کے ساتھی طارق میمن صاحب سے رابطہ کریں، اس نے کہیں بھیجا ہوا تھا، فوراً ادھر بھیجیں اس میڈیا اسٹیج پر طارق میمن صاحب کو، ابھی دو منٹ۔ یہ جو ساتھی آگے آ رہے ہیں، آگے بالکل جگہ نہیں، اور یہ جو آگے آپ کھڑے، میں آپ کو بتا دوں، آپ مسلم ہیں، جو پیچھے وہ فائدے میں جائیں گے۔ ابھی تھوڑی دیر میں آپ دیکھ رہے ہیں لائٹیں جلنا شروع ہو گئی ہیں، جیسے ہی یہ لائٹیں جلے گی وہ پیچھے اسکرینیں ہیں، وہ پیچھے اسکرین اٹھ جائیں گی، اور روٹ انشاءاللہ اسٹیج بہت ہی قریب سے دیکھا جا سکے گا۔ یہ آپ آگے زور نہ لگائیں، خامخواہ آپ جلسے کو خراب کر رہے ہیں، مجھے اندازہ ہے۔ دل دھرنے کی جگہ نہیں، مکمل جلسے کا فل ہو چکا ہے، اتنے ساتھی باہر ہیں، میں یہاں سے دیکھ رہا ہوں، روڈ پر آتی ہے، مسجد میں ساتھی ہیں، اسٹان اوپر اور پارکنگ میں ساتھی ہیں، یہ جگہ آج شرمندہ ہو رہی ہے۔ یہاں آج پہ بہت بڑے بڑے جلسے کیے گئے، دعوے کیے گئے حیدرآباد کے اس اسٹیج سے کہ ہم نے حیدرآباد میں تیر مار لیے ہیں۔ میرے میڈیا کے ساتھیوں نے وہ بھی پروگرام دیکھے، اور آج سے کہتا ہوں یہ بھی پروگرام دیکھیں، لڑکانہ کا حیدرآباد فیصلہ دیا ہے، مارچ میں کراچی نواب صاحب اور انشاءاللہ سکر اپنا فیصلہ سنائے گا کہ 2018 میں سندھ کے وزیر اعلی ہاؤس پر جمعیت علماء اسلام کا جھنڈا انشاءاللہ لہرائے گا۔ قرارداد جلائے دعوت ڈیو تھا جمعیت لائر فورم جوان ایڈوکیٹ غلام سرور بھولے دیگے بچے ہیں قرارداد پیش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری جو قرارداد ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس اجتماع کے توسط سے سندھ گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ حیدرآباد شہر جو کہ گندگی کا ڈھیر بنا ہوا ہے، جگہ جگہ کچرے کا ڈھیر ہے، اور بدقسمتی سے اسی شہر سے وزیر بلدیات خان شورو اور اسی جہاں پر یہ جلسہ ہو رہا ہے، اسی جلسے کے ہی حلقے سے وہ جیتا ہوا ہے۔ لہذا ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ حیدرآباد میں صفائی کا بہترین انتظام کیا جائے، اگر آپ سے بہترین انتظام نہیں ہوتی تو خورا پھر آپ یہ وزارت چھوڑ دیں اور گھر بیٹھ جائیں۔ کیا آپ کو یہ مطالبہ منظور ہے، قرارداد منظور ہے آپ کو؟ دونوں ہاتھوں سے مہربانی، جزاک اللہ۔ مواقعے میں چاہو تین وقت کے ہتھن ماں ونائے نونا ہے آئی سب ہی وچن کرو تو انشاءاللہ ہی وقت نوی جائیں دا سی موقع ہتھن ماں نوی جائیں دا سی آئی میدان ملائیں دا سی جو انشاءاللہ آئی نئی میدان جلائے آنے اساں شہر جی دل رکھنڈن ہکڑے علامہ شہید خالد محمود سومرو صاحب جے پکدار پٹ کے دعوت دینے والا ہوں پٹ میں ہی چوا موقع وطن ما نائب نائنو ہی وقت جے ویو تپو ہی وقت جے ویو تپو وہی قید کاٹ ماں
روح تے مصیبتن میں پھاس دیوں غریب دی روح تے گرا گرا متے وکم دیوں اے تریوں دیوں اجام دیوں وکم دیوں اتت جنگ جوٹیوں حرام خور شوم سا وڈو پیو انقلاب بچے وڈی کی دھام دھوم سا وڈو پیو انقلاب بچے وڈی کی دھام دھوم سا جو تین شاہ دھام دو سا انقلاب مانی دا سا ہلے دعوت خدا دیو تھا پیشے جی دل رکھندر ان توتے ان دلیر ان سروان علمہ شہید خالد محمود سوم رہ جے پگدار پٹ کے ان شہر سا سڈیا جے چوندائل اجبو تے جگر شہر جو دھارے اجبو ہر راکاس ای دیو کے مارے اجبو اونے مقصود ہی وعدو ہے جمعیت علم اسلام ہی وعدو ہے آئیو جے گیا اپت اب پھاڑے اجبو اب پھاڑے اجبو ہے نا سڈیا علامہ ناصر خالد محمود سومرو نعرہ تکبیر قلبِ سومرو زندہ تا قلبِ سومرو آتا ظالم آجاب تو علامہ ناصر محمود سومرو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الاسلام يعلو ولا يعلى صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامي الصادق الامين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد کسی فرعون کو مشکل مسا کہ تم یہ مشکل ہے کسی فرعون کو مشکل مسا کہ تم یہ مشکل ہے کسی دجال کو میرے انبیاء کہ تم یہ مشکل ہے مجھے زنجیر پہنا دو مجھے سولی پہ لٹکا دو مگر میرا صوبائی جماعت کو صوبائی اکابرین کو بالخصوص برادر مکرم علامہ راشد خالد محمود سومرو دامت برکاتہم العالیہ کو جمعیت علماء اسلام حیدرآباد ڈویژن کے تمام ساتھیوں کو دل کی عطا گہرائیوں سے اس عظیم الشان اسلام زندہ باد کانفرنس کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ اسلام زندہ باد کانفرنس باب الاسلام سندھ کے لیے نوید بنے گی یہ اسلام زندہ باد کانفرنس باب الاسلام سندھ کے لیے اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے سیڑھی بنے گی انشاءاللہ آج یہاں سننے والی اسلام زندہ باد کی صدائیں اس باب الاسلام سندھ کو حقیقی معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گی سندھ کی عظیم دھرتی کو اسلامی نظام سے معطر اور مسجن کریں گی نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام اسلام
سے تصور کیا جاتا ہے، یہاں پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانا وفاداری سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ میں نے کل بھی پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا تھا، اپنے شہید والد کے جنازے کو کندھا دے کر بھی پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا تھا، آج اس اسٹیج سے بھی پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہا ہوں، لیکن یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ میں جتنا پاکستان کا وفادار ہوں اتنا ہی اسلام کا غلام ہوں۔ جس طرح میں پاکستان کی چوکیداری کو اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں، اسی طرح میں اسلامی نظام کے نفاذ کی محنت اور جدوجہد کو اپنا ایمان سمجھتا ہوں۔ صرف پاکستان زندہ باد کے نعرے کو فوکس نہ کیا جائے، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پورے نعرے کو فوکس کیا جائے۔ میں نے پاکستان کی چوکیداری کی ہے، میں پاکستان کا وفادار ہوں، میں نے جمہوریت کا نعرہ لگایا ہے، میری جماعت جمہوریت کی علمبردار ہے، مگر اسلامی نظام کے نفاذ کی محنت کو، اسلام زندہ باد کانفرنس کو اسلامی نفاذ کی ترویج کے لیے میرے مساجد اور مدارس کو کسی بری نظر سے نہ دیکھا جائے۔ جس طرح میں پاکستان سے وفادار ہوں، جس طرح میں جمہوریت کا علمبردار ہوں، اسی طرح میں پاکستان کے پورے نام، پاکستان کے پورے منشور، پاکستان کے پورے آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان کا حرف بحرف لفظ بلفظ آئین بآئین قانون بقانون وفادار ہوں۔ اگر آج سن کی سرزمین ماروں پر پاکستان زندہ باد کے اجتماع کو قبول کیا جاتا ہے، ان کا وفاداری سے تعبیر کیا جاتا ہے، تو گزارش کرتا ہوں آج وادی مہران سن کے اس عظیم قلعے حیدرآباد میں اس اسلام زندہ باد کانفرنس کو بھی اتنی ہی وفاداری سے تعبیر کیا جائے۔ میں نے جہاں پاکستان کی چوکیداری کی ہے، آپ کو یقین دلاتا ہوں کل آپ کے شانہ بشانہ ہوں گا، پاکستان کی حفاظت کے لیے آپ کے شانہ بشانہ ہوں گا، جمعیت کا کارکن آپ کے شانہ بشانہ ہوگا۔ پاکستان میرا مقصد ہے، لیکن اسلام میرا ایمان ہے، پاکستان میرا مقصد ہے، پاکستان میرا وطن ہے، لیکن اسلام میرا دین ہے۔ جس طرح میں پاکستان پر سودے بازی نہیں کر سکتا، اس طرح میں اسلام پر کوئی سودے بازی نہیں کر سکتا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ تیرا میرا رشتہ کیا؟ نعرہ تکبیر۔ آج وطن عزیز پاکستان میں انصاف کے چرچے ہو رہے ہیں، آج کرپشن کے خلاف عظیم فیصلوں کے چرچے، آج ہمارے مطالبہ کر کرپشن کے خلاف 3 مہینوں میں انجام تک پہنچایا جا سکتا ہے، زینب کے ورثاء کیا جا سکتا ہے، مشال قتل کیس میں یونیورسٹی کے طلبا کو تختہ دار پر کھولنے میں ناکام ہوا ہے، کہ مجھے انصاف کیوں نہیں مل رہا، مجھے انصاف کیوں نہیں دیا جا رہا۔ کیا شہید خالد محمود صرف ایک فرد کا نام تھا؟ کیا شہید خالد محمود کا قتل صرف ایک خاندان کا نقصان تھا؟ نہیں نہیں، شہید علامہ ڈاکٹر خالد محمود سمرو کسی جماعت کا نمائندہ نہیں تھا، کسی خاندان کا صرف نمائندہ نہیں تھا، شہید علامہ ڈاکٹر خالد محمود سمرو اس وطن عزیز پاکستان کا نمائندہ تھا۔ اگر مشال قتل کیس کا فیصلہ 6 ماہ میں آ سکتا ہے، ڈاکٹر خالد محمود سمرو کا کیس 4 سالوں میں مکمل کیوں نہیں ہو سکا؟ 4 سالوں میں کہاں ہے عدالت؟ کہاں ہے عدلیہ؟ کہاں ہے قانون؟ کہاں ہے؟ حیثیت سے اپیل کر رہا ہوں، ایک کارکن کی حیثیت سے اپیل کر رہا ہوں کہ مجھے انصاف دو، مجھے انصاف دو،
کیا آپ کو شہید خالد محمود سمرو کے کیس میں انصاف چاہیے؟ اپنے ہاتھ کھڑے کر کے ادا محمود سمرو کے قاتلوں کو تخت دھار پر دیکھنا چاہیے. آپ نے انصاف نہیں دیا تو پھر یاد رکھو حکمرانوں، پھر یاد رکھو قاتلوں اور قاتلوں کے سرپرستوں، کراچی سے لے کر کموش شہید تک ہر نیشنل ہائی وے پر موٹر وے پر اس سن دھرتی کو تمہارے لیے آگ کا بگولا بنا دیں گے. تمہارے لیے، قاتلوں کے لیے، قاتلوں کے سرپرستوں کے لیے جنہوں حرام کر دیں گے. قانون سے انصاف دو، سے انصاف لے کر دم لیں گے. ظالموں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کرپشن کے خاتمے کی باتیں بعد میں کریں، پہلے امن کی بات کریں. کرپشن سے معیشت تباہ ہوتی ہے، کرپشن سے معیشت تباہ ہوتی ہے. حکمرانوں سنو، ملک کے عزیز کو چلانے والوں سنو، عدلیہ والوں سنو، کرپشن سے معیشت تباہ ہوتی ہے لیکن قتل سے ملک برباد ہوتے ہیں، قتل سے ملک برباد ہوتے ہیں، بے گناہ خون سے وطن برباد ہوتے ہیں. میں نے قانون کو ہاتھوں میں نہیں لیا، میں نے آئین کو ہاتھوں میں نہیں لیا، میں قانون کے ذریعے عدالت پر اعتماد کیا تھا. آج بھی عدالت پر اعتماد کرتے ہوئے مطالبہ کرتا ہوں، میرے مدارس کو تحفظ دو، میرے مساجد کو تحفظ دو، میرے علماء اور طلباء کو تحفظ دو، میری داڑھی اور پگڑی کو تحفظ دو، میرے شہداء کے خون میں انصاف کرو. اگر ہمارے ساتھ انصاف کرو گے تو ہم آپ کے نظام میں آپ کے شانہ بشانہ ہوں گے. اگر آپ نے ہمیں انصاف نہیں دیا، میرے مساجد اور مدارس کو چھیڑا، میرے علماء اور طلباء کو چھیڑا، اور قاتلوں کو شہید علامہ ڈاکٹر خالد محمود سمرو کے قاتلوں کو اگر آپ نے آزاد کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھو پھر انجام بد سے بدتر ہوگا، پھر اس کا ذمہ دار میں نہیں آپ ہوں گے. میں نے جو کہا اللہ رب العزت منظور و مقبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ. جمعیت العلماء احسان سعودی عرب کے سیکرٹری اطلاع قاری عزیز الرحمان ہزاری کو یہاں پر باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم، ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا. یہ اجتماع کسے گھسیٹا گیا؟ خاص طور پر جو عورتوں پر ظلم ہوا اس کی مثال ہلاکو خان اور چنگیز خان کے دور میں بھی نہیں ملتی. ڈر سے ڈنڈے برسانے والوں کو فلفور برطرف کیا جائے. میں آپ تمام کو گواہ کرتا ہوں جیسے آج اللہ اس سورج کو غروب کر رہا ہے، ان حکمتوں کو سورج کو اللہ غروب کرے گا. کیا آپ لوگ اس قرارداد سے تمام متفق ہیں؟ رشید نے کیا ہے. مجھے گالیاں دے رہا ہے وہ. کون؟ میرے قائد، قائد ملت اسلامیہ، امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کے فرزند ارجمن حافظ اسجد محمود صاحب اسٹیج پر تشریف لائے ہیں. پہلی مرتبہ سندھ کے اسٹیج پر قائد کے فرزند تشریف لائے ہیں. کھڑے ہو کر اپنے قائد کے فرزند کا استقبال کیجئے. سرزمین باب الاسلام سندھ پر اپنے قائد کے فرزند کو خوش آمدید کہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ سندھ ابن مفتی محمود مولانا فضل الرحمان کے اشارے کی منتظر ہے. انشاءاللہ سندھ کے یہ غیرت مند ثبوت اپنے قائد کے ایک اشارے پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے. اسا زور سرکش تو دستہ اناڑی، اسا زور سرکش تو دستہ اناڑی، اسا کھے دسی
ڈاڑھ کھن دو آکیاری اسا زور سرکش تو دستا اناڑی اسا کے نسی ڈاڑھ کھن دو آکیاری پڑھوں پان مدرسن میں تڑلن تے وہی اسا جا کلم آ گھڑی دی کوہاری دعوت خطاب دیوں تھا جمعیت علماء اسلام جے صوبائی رہنما جے عوام جے لائے ہی انگن سجایا حیدرآباد جے دلن جی دھڑکن حضرت مولانا تاج محمد نائیوں صاحب کے اچن یہاں سا مخاطب تھن حضرت مولانا تاج محمد نائیوں صاحب زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الدین عند اللہ الاسلام صدق اللہ العظیم جناب علامہ راشد محمود سمرو صاحب مولانا امجد صاحب مولانا اسجد بابو صاحب آگے جا رہے ہیں وہ میڈیا والے اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے علماء کرام اور معززین حاضرین جمعیت علماء اسلام کے کارکن اور رہنماؤں سب سے پہلے میں اس جلسے کی کامیابی پر قائد سندھ علامہ راشد محمود سمرو کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے رات دن ایک کیا اور لوگوں کو تیار کیا الحمدللہ ان کی کوششوں سے یہ جلسہ کامیاب ہوا اور میں تمام حیدرآباد اور میرپور خاص ڈویژن کے عہدیداران کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی رات دن محنت کی الحمدللہ یہ اتنا بڑا اجتماع ہے ہم چیلنج کرتے ہیں کہ دیکھو یہ ہمارا کرام کاتبین جو کھڑے ہیں وہ دیکھیں کہ یہ ہمارے ساتھ انصاف کریں کہ کتنے لوگ ہیں تعداد دیکھو اس سے قبل عمران خان کی جلسی ہوئی تھی اس کا بھی تعداد آپ نے دیکھا اس کے پاس تھا اس کا تعداد آپ نے دیکھا تھا آج جمعیت علماء اسلام کے دوستوں کا بھی تعداد آپ دیکھے کہ ان اور ہمارے جلسے کا نہ ہم مرید لے کے آئے ہیں نہ ہم کوئی مزدوری پہ لوگ دے ڈیلی ویجز پہ جو دہاڑی پہ لوگ لے آتے ہیں آئے نہ باجی اور باجے بجانے والے کو لے کے آئے جیسے زرداری صاحب کے جلسے میں ہو جمالو ہو جاتا ہے اور گانے بجتے ہیں ہمارے اندر یہ بھی نہیں ہے اور جیسے عمران خان کے جلسے میں ہوتا ہے کہ قمیض تیری کالی لے جاؤں تجھے میاں والی ہمارے پاس کوئی ایسی ہے نہیں جس کو ہم لے جائیں سب علماء کرام ہیں کسی کو نہیں لے جائیں گے کہیں انشاءاللہ تعالی اللہ نے ہمیں اجازت دی تو آپ سب کو ہم جنت میں لے جائیں گے سب کو انشاءاللہ میرے دوستو جمعیت علماء اسلام ایک طاقت بن چکی ہے ماننی پڑے گی انشاءاللہ تعالی یہ جدوجہد یہ آپ کی ہمت رہی تو انشاءاللہ تعالی 2018 کا الیکشن کے بعد یہ جمعیت علماء اسلام کا جھنڈا وزیر اعلیٰ سندھ وزیر اعلیٰ ہاؤس پر انشاءاللہ یہ جھنڈا لہرائے گا جہاں بے نظیر کی تصویر لگی ہوئی ہے وہاں انشاءاللہ سب کو انشاءاللہ شہید اسلام علامہ ڈاکٹر خالد سومرو کی تصویر لگے گی سب کو انشاءاللہ دشمن نے کہا ڈاکٹر صاحب شہید ہو گیا ہم اب ہے جمعیت ختم ہو گئی تھوڑا نعرہ لگاؤ اور جوش پیدا کرو کتنے ڈاکٹر مارو گے گلی گلی میں ڈاکٹر نکلے گا تھوڑا نعرہ مارو کتنے ڈاکٹر مارو گے نعرہ تکبیر تم کتنے ڈاکٹر مارو گے تم کتنے ڈاکٹر مارو گے شہید کا جو خون ہے اور دوسری بات میں زرداری صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ سندھ کو آپ نے تباہ برباد کر دیا ہے سندھ کو موئن جو دڑو بنا دیا ہے زرداری صاحب اب کیا پروگرام ہے آپ کا
اب اور کہاں تک سندھ کے بہادری کو تم خوار کرو گے؟ حالت یہ ہے کہ سندھی غریب دیہاتوں میں چپل پہننے کے لیے نہیں ہے، چوتھا دوائی کے لیے علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے، اور جو بے نظیر انکم سپورٹ کے کارڈ نکالے اور وہ بھی پیپل پارٹی کے دلال پیسے کھا گئے اور بے وہ بے کو کے چکر لگا کر رو رہی ہے۔ اور زرداری صاحب ہوش سے داخل لو، یہ جمعیت علماء اسلام کی اب آپ کو نہیں چھوڑیں گے، سندھ کو تم نے بنجر کر دیا ہے۔ ایک بات اور کہہ کر میں تقریر ختم کرنا چاہتا ہوں، میں ٹرمپ کو امریکہ کے صدر کو بتانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھ تو اسلام کو مٹانے کے لیے پیسہ خرچ کر رہے ہیں، خدا کے قسم مولانا فضل الرحمان اسلام کو پھیلانے کے لیے نکلا ہے۔ نعرہ تکبیر، تم اسلام کو مٹا نہیں سکتے ہو۔ آج شیر مولانا فضل الرحمان ہے، واحد ایک میرا قائد ہے جو للکارتا ہے امریکہ کو، للکار رہا ہے راشد محمود، للکار رہا ہے امجد خان، کسی میں ہمت جرت نہیں ہے۔ ہم بتا دینا چاہتے ہیں تم اسلام کے مٹانے کی کوشش کرو گے، اگر مولانا نے اعلان کیا تو تمہاری بھی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے جیسے ہم نے روس کی بجا دی سب کو انشاءاللہ۔ آخری بات کہ روس امریکہ پاکستان کو دہشت گرد ملک قرار دینے کے لیے کوشش کر رہا ہے، میں بتا دینا چاہتا ہوں سب سے بڑا دہشت گرد تو ہے۔ اگر تم نے پاکستان کے ہم پہلے جنرل باجوہ کو یقین دلاتے ہیں، اگر انشاءاللہ تعالی اسلام آئے گا جمعیت آئے گی۔ جزاک اللہ۔